बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 नवंबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे साइफ़र मुकदमे का जेल ट्रायल कलअदम करार दे दिया गया है। अब तक की सारी कार्रवाई को कलअदम करार दे दिया गया है। फ़र्द जुर्म, बयानात और अब तक जो गवाहान, जिरा, हर चीज़ कलअदम हो चुकी है। मैंने आपको बताया था जिस दिन काबीना ने ये मंजूरी दी थी, शायद उस दिन मेरे कई दोस्तों ने वो वीडियो हमारा वीलॉग सुना हो, जिसमें मैंने आपको बताया था कि ये इतना बड़ा ब्लंडर कर बैठे हैं कि अब सारी कार्रवाई कलअदम हो जाएगी, चूँकि इन्होंने ये साबित कर दिया है कि जो पहले की कार्रवाई थी वो गैर कानूनी थी और अब जो कार्रवाई शुरू हुई है इसके बाद वो कानूनी होगी। उसके बाद मैंने आज आपको दिन में बताया था कि सलमान अकरम राजा साहब ने जो अहम पॉइंट उठाया है, उनकी जानिब से ये कहा गया कि जो जेल ट्रायल है और काबीना की मंजूरी है, काबीना की मंजूरी से पहले ज़रूरी है कि हर सूरत जज जुडिशल ऑर्डर पास करे। अगर जज जुडिशल ऑर्डर पास नहीं करते और बग़ैर जज के जुडिशल ऑर्डर के उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी, उसकी कोई आइनी हैसियत नहीं होगी। उस पर अदालत ने उन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखा। 3 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला है। वो फ़ैसले के जो नुकात हैं वो मैं आपके सामने पढ़ के उसका फिर मतन हम पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा मुख्तसर सलमान अकरम राजा साहब के आज के दलाइल। और मैं समझता हूँ कि इमरान खान को इतनी बड़ी कामयाबी, मैं आपको कहता था कि बेंच तब्दील होगा तो इनकलाब आएगा, और वो आया है। और इसमें जहाँ जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब और जस्टिस सिमन इम्तियाज़ रिफ़त साहबा ने आज एक तगड़ा फ़ैसला दिया है, वहीं पे मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं सलमान अकरम राजा साहब। और इमरान खान को इतने बड़े रिलीफ दिलवाने का सेहरा उनके सर जाता है। उन्होंने अदालत में दलाइल देते हुए जैसे ही आज समाअत शुरू हुई तो जो जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने इस्तफसार किया कि जेल ट्रायल के लिए जज को सबसे पहले क्या करना चाहिए। सलमान अकरम राजा साहब ने दलाइल का आगाज़ करते हुए कहा कि जेल ट्रायल के लिए तरीक़ाकार मौजूद है। हाई कोर्ट रूल्स के मुताबिक जेल ट्रायल के लिए जज की मर्ज़ी लाजमी है। मुतलका जज हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या कमिश्नर ऑफिस के ज़रिए मुतलका वजारत को आगाह करते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि मुतलका जज को अपना माइंड क्लियर करके वजूहात बतानी होती हैं। हाई कोर्ट रूल्स के मुताबिक जेल ट्रायल इन तमाम प्रोसेस से गुजरता है। उन्होंने दलाइल दिए कि जेल ट्रायल के लिए पहला फ़ैसला ट्रायल कोर्ट के जज का होना चाहिए। ट्रायल कोर्ट के जज का फ़ैसला या हुक्म का फ़ैसला या नोटिफिकेशन या खतूत वो हुक्मनामा नहीं है। जज फ़ैसले के ज़रिए अपना माइंड इस्तेमाल करता है। जेल ट्रायल के लिए पहला कदम जज का माइंड है कि वो जेल ट्रायल का फ़ैसला करे। इमरान खान के वकील का कहना था कि जज को जेल ट्रायल के लिए वजूहात पर मबनी वाज़े ऑर्डर पास करना चाहिए। इसके बाद चीफ़ कमिश्नर की दरख्वास्त पर वफाकी हुकूमत की मंजूरी का मरहला आता है। मज़ीद कहा कि वफाकी हुकूमत काबीना से मंजूरी ले तो उसके बाद हाई कोर्ट को आगाह करना ज़रूरी होता है। उन्होंने सवाल उठाया कि दीगर वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ ओपन ट्रायल और मेरे मौक्कल के ख़िलाफ़ जेल ट्रायल क्यों हो रहा है। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि 29 अगस्त के दस्तावेज़ात में कुछ भी नहीं बताया गया कि क्यों जेल ट्रायल किया जा रहा है। अगर मान भी लिया जाए कि प्रोसेस का आगाज़ ट्रायल जज ने किया तो आगे तरीक़ाकार मुकम्मल नहीं हुआ। उनका कहना था कि जेल ट्रायल के लिए मंजूरी वफाकी काबीना ने देना है, मगर इस केस में 12 नवंबर से पहले वफाकी काबीना की मंजूरी मौजूद ही नहीं है। जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने सवाल किया कि क्या अब तक कोई जुडिशल ऑर्डर पास हुआ, जिस पर सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि रूल्स के मुताबिक अब तक कोई एक जुडिशल ऑर्डर पास नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि 16 अगस्त को रिमांड की कार्रवाई ओपन कोर्ट में हुई, उसके बाद ये ट्रायल जेल में मुंतकिल हो गया। मेरे ख्याल में जेल ट्रायल के मामले पर पहली दरख्वास्त प्रोसिक्यूशन की तरफ से आनी थी। प्रोसिक्यूशन की दरख्वास्त पर बाकायदा फ़ैसला जारी होगा तो मुलजिम को भी उसका हक मिलेगा, वो डिफेंड करेगा। प्रोसिक्यूशन दरख्वास्त देगी कि जी जेल ट्रायल होना चाहिए। जो दूसरी साइड है डिफेंस, वो अपना डिफेंस करेगी, दिफा करेगी। उसके बाद अगर जज फैसला करता है तो उसको जुडिशल ऑर्डर को रिवीजन फाइल करके चैलेंज किया जा सकता है, वो डिवीजन बेंच के सामने लग सकता है। ये नहीं है कि आज खुद ही सारी कार्रवाई हो जाए। सलमान अकरम राजा साहब ने 8 नवंबर का जज अबुल असनाद जुल्करनैन का ख़त पढ़कर सुनाते हुए कहा कि नवंबर के ख़त को देखते हुए पोजीशन मज़ीद वाज़ेह होती है। जज ने ख़त में कहा कि केस का जेल ट्रायल जारी है, जबकि 12 नवंबर को काबीना ने जेल ट्रायल की मंजूरी दी। काबीना की मंजूरी का ख़त उस वक्त लिखा गया जब इंट्रा कोर्ट अपील ज़ेर समाअत थी। उन्होंने अदालत को बताया कि 12 नवंबर को काबीना डिवीज़न ने समरी तैयार की और 13 नवंबर को जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी हुआ। जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने इस्तफसार किया कि 13 नवंबर को नोटिफिकेशन कानूनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए था, जिस पर सलमान अकरम राजा ने कहा कि जज ने ख़त में जेल ट्रायल की मंजूरी का माजी से इतलाक़ नहीं मांगा।
انہوں نے سوال اٹھایا کہ 8 نومبر کے خط میں جج صاحب نے ماضی کی کارروائی کا ذکر نہیں کیا، جو چیز مانگی نہیں گئی کابینہ اس کی منظوری کیسے دے سکتی ہے؟ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 13 نومبر کا نوٹیفیکیشن قانونی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے تھا، جس پر وکیل نے بتایا کہ آرٹیکل 352 کے تحت ماضی کی کارروائی پر 13 نومبر کے نوٹیفیکیشن کا اطلاق نہیں ہوتا۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے استفسار کیا کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ 13 نومبر کا نوٹیفیکیشن صرف قانونی ضروریات کو پورا کرتا ہے؟ جس پر سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ میں ایسا نہیں سمجھتا، کابینہ کی منظوری جوڈیشل آرڈر کے بغیر ہے، کابینہ منظوری کے لیے جوڈیشل آرڈر بنیادی چیز ہے جو موجود ہی نہیں ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ ہم نے گزشتہ روز رجسٹرار ہائی کورٹ سے 2 سوالات پوچھے تھے۔ رجسٹرار نے عدالت کو بتایا کہ جج کی تعیناتی کے پروسیس کا آغاز اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا، یہ بھی بتایا کہ ٹرائل کورٹ کے جج نے جیل سماعت سے پہلے ہائی کورٹ کو آگاہ بھی کیا۔ سلمان اکرم راجہ نے دلیل دی کہ اب تک جیل ٹرائل سے متعلق تمام نوٹیفیکیشنز غیر قانونی تھے، اگر آگے جیل ٹرائل کرنا چاہتے ہیں تو قانونی طریقے سے ٹھوس وجوہات اور وہ ایکسٹرا آرڈینری کوئی حالات ہوں تو تب ہی ہو سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 15 نومبر کے لیے کوئی درخواست اور نہ ہی کوئی جوڈیشل آرڈر ہے، جیل ٹرائل کے لیے جاری نوٹیفیکیشن میں قانون کو فالو نہیں کیا گیا، لہٰذا جیل ٹرائل غیر قانونی قرار دیا جائے۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ حکومت بھی نئے ڈاکومنٹ بنا لے گی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار بھی بتا دیں گے کہ جی ہاں جی سارا کچھ ہم نے کیا، جو قانون کی ریکوائرمنٹ تھی وہ ہم نے کی۔ ابو الاسناد ذوالقرنین نے بھی جو کچھ کیا وہ قانون کے مطابق کیا، لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب نے بیسک چیز پکڑی اور ایسی پکڑی کہ پھر ان سے وہ جان چھڑانا مشکل ہو گیا۔ اب یہ عمران احمد خان نیازی ورسز فیڈریشن آف پاکستان ICA انٹرا کورٹ اپیل نمبر ہے 367/2023 اور سلمان اکرم راجہ صاحب اور پھر تمام وکلاء کی اس میں لکھی ہوئی ہے۔ عدالت نے کہا فار ڈیٹیلڈ ریزنز ٹو بی ریکارڈڈ، جو ڈیٹیلڈ ریزنز ہیں وہ بعد میں ریکارڈ کی جائیں گی۔ دی انسٹنٹ انٹرا کورٹ اپیل فائلڈ انڈر سیکشن 3(2) آف دی لا ریفارمز آرڈیننس 1972 اگینسٹ دی ججمنٹ ڈیٹڈ 16/10/2023، جو چیف جسٹس عامر فاروق کا 16 اکتوبر کا فیصلہ ہے، پاسڈ ان ریٹ پٹیشن نمبر فلاں فلاں از مینٹنیبل، کہ جی عمران خان کی درخواست کو منظور کیا جاتا ہے، اس کو قابل سماعت قرار دیا جاتا ہے۔ دوسرا، دی ڈیزگنیشن آف دی اسپیشل کورٹ اینٹی ٹیررزم اسلام آباد ٹو ٹرائی کیسز رپورٹڈ انڈر دی آفیشیل سیکریٹ ایکٹ 1923 تھرو نوٹیفیکیشن ڈیٹڈ 27/6/2023 ایشوڈ بائی دی منسٹری آف لا اینڈ جسٹس از ویلڈ اینڈ لافل، جج کی تعیناتی کو قانونی اور درست قرار دیا۔ There is no provision in Code of Criminal Procedure which competes in a magistrate to hold his court in a usual courtroom، کہ کوئی ایسی وہ نہیں ہے کہ کوئی ایسی پروویژن نہیں ہے پورے ضابطہ فوجداری میں کہ وہ جوڈیشل مجسٹریٹ کو کہے کہ وہ اسی جگہ ہی کر سکتا ہے، ٹرائل کسی اور جگہ نہیں کر سکتا۔ ان ایکسیپشنل سرکمسٹانسز، اگر ایکسیپشنل سرکمسٹانسز ہوں گے وہ بہت ریئر ہوتے ہیں، ایکسیپشنل سرکمسٹانسز اینڈ ویئر اٹ از کنکلوسیو ٹو جسٹس، اور جہاں انصاف کے لیے ضروری ہو، اور ٹرائل کین بی کنڈکٹڈ ان جیل، ان صورتوں میں جیل میں ٹرائل ہو سکتا ہے، ان اے مینر دیٹ fulfills the requirements of an open trial or a trial in camera provided it is accordance with the procedure provided by law، کہ جو جیل ٹرائل کا کنسیپٹ موجود ہے لیکن وہ تب ہوتا ہے جب ایکسٹرا آرڈینری کوئی حالات ہوں اور جہاں قانون کے تقاضوں کو پورا کیا جائے۔ نوٹیفیکیشن ڈیٹڈ 29/8/2023 ایشوڈ بائی دی منسٹری آف لا اینڈ جسٹس امپیوڈ ان ریٹ پٹیشن نمبر جو عامر فاروق نے خارج کی تھی، از ڈکلیئرڈ ٹو وداؤٹ لافل اتھارٹی اینڈ نو لیگل افیکٹ فار وانٹ آف آرڈر بائی دی اپروپریٹ گورنمنٹ اینڈ فلفلمنٹ آف ریکوائرمنٹ پرووائڈڈ ان سیکشن 352 CRPC ایز ویل ایز Rule 3 in Part A of Chapter 1 in Volume 3 of the Rules and Orders of the Lahore High Court, Lahore، کہ جی جو 29 اکتوبر کا فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے، وہ غیر قانونی ہے۔ نوٹیفیکیشن ڈیٹڈ 12/9/2023 جو کابینہ کا ہے، نوٹیفیکیشن ڈیٹڈ 25/9/2023، نوٹیفیکیشن ڈیٹڈ 3/10/2023، یہ جیل کے جو نوٹیفیکیشن تھے 12/9 کا، 25/9 کا، 3/10 کا، 13/10/2023 کا، issued by the said ministry are declared to be without lawful authority and no legal effect for want of fulfillment of requirements provided in section 352 CRPC۔
نوٹیفیکیشن ڈیٹڈ 13/11/2023، یہ نوٹیفیکیشن ہے کابینہ منظوری کا 13/11/2023 ایشوڈ بائی دی منسٹری آف لا اینڈ جسٹس آن دی بیسس آف دی کیبنٹ ڈائریکشن ڈیسیجن ڈیٹڈ 12/11/2023 ایز ویل ایز نوٹیفیکیشن ڈیٹڈ 15/11/2023 ایشوڈ بائی دی سیڈ منسٹری آن دی بیسس آف دی کیبنٹ ڈیسیجن ڈیٹڈ 15/11/2023 آر ڈکلیئرڈ ٹو بی آف نو لیگل consequence for not having been preceded by an order of the learned judge special court in terms of سیکشن 352 CRPC پاسڈ ان جوڈیشل پروسیڈنگس، کہ یہ تمام نوٹیفیکیشنز چونکہ کسی جج کے جوڈیشل آرڈر کے جو بعد میں یا جوڈیشل آرڈر ہونے کے بعد یہ کابینہ منظوری نہیں ہوئی، اس وجہ سے ان کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے، جو سلمان اکرم راجہ صاحب کا پوائنٹ تھا، جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ آج وہ پوائنٹ ان کو لے ڈوبے گا۔ It is also declared by way of clarification that notification dated 15/11/2023 issued by the said ministry on the basis of the cabinet decision dated 15/11/2023 cannot be given retrospective effect۔ جو 13 کو منظوری ہوئی ہے اور 15 کو جو نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے اس کو ماضی سے اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا، یہ ان کے پاس اختیار نہیں تھا کہ وہ 13 کو منظوری دیں اور 15 کو وہ ایک اور نوٹیفیکیشن جاری کریں کہ اس کا ماضی سے اطلاق ہوگا، جب انٹرا کورٹ اپیل پینڈنگ تھی اور پینڈنسی میں انہوں نے یہ کیا، اپنے لیکیونا کو اور اپنے بلنڈر کو فلفل کرنے کے لیے وہ غلط ہے اور غیر قانونی ہے۔ کانسیکوئنٹلی دی پروسیڈنگس، اب یہ اہم پیراگراف ہے، دی پروسیڈنگز ود ایفیکٹ فرام 29/8/2023، یہ وہ ہے جو پہلا جیل ٹرائل میں جیل میں عمران خان کا ریمانڈ ہوا تھا۔ دی پروسیڈنگز ود ایفیکٹ فرام 29/8/2023 اینڈ دی ٹرائل کنڈکٹیڈ ان کیس FIR نمبر 6/2023 ڈیٹڈ 15/8/2023 رجسٹرڈ انڈر سیکشن 5 and 9 آف دی آفیشیل سیکریٹ ایکٹ ریڈ ود دی سیکشن 34 آف دی پاکستان پینل کوڈ 1860 ایٹ پولیس اسٹیشن کاؤنٹر ٹیررزم ونگ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی اسلام آباد in jail premises in a manner that cannot be termed as open trial stand vitiated، وہ اسٹینڈ ویشیٹڈ، اس کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے، ان کو غیر قانونی قرار دیا جاتا ہے۔ 29 اگست 2023 سے جیل میں جتنی کارروائی ہوئی ہے، چونکہ وہ جیل پریمسز میں ہوئی ہے، جیل کے احاطے میں ہوئی ہے، اور اہم بات دیٹ کین ناٹ بی ٹرمڈ ایز این اوپن ٹرائل، اس کو اوپن ٹرائل نہیں کہا جا سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جج صاحب نے یہ ڈکلیئر کر دیا ہے کہ جیل ٹرائل اس وجہ سے کالعدم ہے کہ وہ اوپن ٹرائل نہیں ہے، اور مطلب یہ کہ عمران خان کا سائفر مقدمے کا ٹرائل اوپن ہونا چاہیے۔ عدالت نے ان جیل پریمسز ان مینر دیٹ کین ناٹ بی ٹرمڈ ایز این اوپن ٹرائل is stand vitiated, the instant appeal is allowed in the above terms، اور جو یہ موجودہ درخواست ہے اس کو ان پوائنٹس پر منظور کیا جاتا ہے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے، بہت خوبصورت فیصلہ ہے۔ اب زیرو سے جو عمران خان سائفر کیس ہے وہ زیرو پہ پہنچ گیا ہے، نئے سرے سے ساری کارروائی ہوگی۔ اب اس میں دوبارہ اگر یہ کوئی جیل ٹرائل کی طرف معاملہ لے کے جاتے ہیں، ایک تو یہ فیصلہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا وہ بہت سپورٹ کرے گا، دوسرا یہ ہے کہ اس کے لیے جج کو فیصلہ دینا پڑے گا، جج فیصلہ دے گا، وہ جوڈیشل آرڈر ہوگا، وہ پھر چیلنج ہو جائے گا، اور وہ ریویژن میں چیلنج ہوگا، ریویژن میں سکوپ زیادہ ہوتا ہے، ریٹ میں کم سکوپ ہوتا ہے۔ تو یہ معاملہ جو ان کو یہ لگتا تھا کہ یہ ہفتے 2 ہفتے 3 ہفتے میں سائفر ٹرائل کا جو ختم کر دیں گے، اس کو اڑا کے رکھ دیں گے، وہ ساری کی ساری ان کی جو خواہشات ہیں اور خواب ہیں وہ آج عدالت نے اٹھا کے پھینک دی ہیں، اور بہت بڑی کامیابی ملی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔